بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خوش اور خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز ویلکم بیک میرے چینل. آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا, پورے اینڈ تک دیکھیے گا. آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن بہت پسند آئے گی, بہت ہی زبردست ہے. تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ لوگ مہندی کے ڈیزائنس دیکھ رہے ہیں. سمپل مہندی ڈیزائنس ہیں, بہت ہی خوبصورت ہیں, بہت زبردست ہیں, آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو مہندی لگانے کا شوق ہے اور آپ لوگ چاہتے ہیں ہیوی ڈیزائنس نہ ہو, سمپل ڈیزائنس ہو, تو فرینڈز آج کی ہماری ویڈیو مس مت کیجیے گا. آپ لوگوں کو ہم سمپل مہندی ڈیزائن دکھا رہے ہیں, آپ لوگ لگوائیں گے, بہت ہی خوبصورت لگیں گے, اتنے سمپل ہیں. آپ لوگ عام ڈیز میں بھی لگا سکتے ہیں, اگر کسی ایونٹ میں جا رہے ہیں پھر بھی لگا کے جائیے گا, بہت ہی خوبصورت لگیں گے. آپ کے ہاتھ بہت منفرد اور بہت زبردست ڈیزائنز ہیں آج کی. تو فرینڈز آج کی ویڈیو مس مت کیجیے گا, پورے اینڈ تک دیکھیے گا. آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آئے گی. آج کی ویڈیو اور آج کی کلیکشن آپ لوگوں کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے چوز کیا ہے. خصوصاً لڑکیوں کو ہماری آج کی کلیکشن بہت پسند آئے گی, کیونکہ لڑکیوں کو بہت شوق ہوتا ہے کہ وہ مہندی لگائیں, ان پہ کے ہاتھوں پہ ہر وقت مہندی لگی رہے. تو فرینڈز اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا, تاکہ آپ لوگوں کو ہم مہندی کی مزید بہترین کلیکشن اور آئیڈیاز دکھا سکیں, جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے اور آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوں گے. فرینڈز اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا, ہم مزید بہترین ویڈیوز اور کلیکشن آپ لوگوں کو دکھانے کی پوری کوشش کریں گے. آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز بہت پسند آئے گی, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا. تو فرینڈز آپ لوگ اگر آپ لوگ ہمارے چینل کو سرچ کیجیے گا یوٹیوب پہ اور برائٹ آئیڈیاز دیکھیے گا, آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز بہت پسند آئے گی. آپ لوگوں کو ہر ٹائپ کی ہمارے چینل پہ ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی. اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا پلیز ہماری ویڈیو, اور ہمیں کمنٹ بھی ضرور کیجیے گا آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن کیسی لگ رہی ہے. بہت منفرد, بہت زبردست کلیکشن اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو ہم ایک ہی ویڈیوز میں دکھاتے ہیں. تو فرینڈز آپ لوگ ان میں سے کوئی بھی چوز کیجیے گا مہندی کا ڈیزائن, پارلر سے بھی لگوا سکتے ہیں اگر خود لگانی آتی ہے, یہ تو بہت زیادہ اچھی بات ہے. آپ لوگ کسی بھی ٹائم لگوا سکتے ہیں اور آپ لوگوں کی پسند آئے گا, اور آپ لوگوں کے ہاتھ بھی بہت پیارے لگیں گے. اگر آپ لوگوں کے ہاتھ بہت ہی وائٹ فیئر ہیں تو پھر تو بہت زیادہ, اگر مہندی پسند لگائی ہوئی خوبصورت لگے گی آپ کے ہاتھوں پہ. اگر آپ لوگ سانولے سے ہیں کوئی بات نہیں, اس میں کوئی بری بات نہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو ایسا بنایا تھا, اس میں مائنڈ کرنے والی بات نہیں ہے. کوئی بات نہیں, آپ لوگ مہندی لگائیں, یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند ہے. سانولے لوگوں میں زیادہ اٹریکشن ہوتی ہے, وہ بہت خوبصورت ہوتے ہیں, بہت پرکشش ہوتے ہیں, ان لوگوں کو پسند آئے گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ مائی چینل.